أعوذ بالله من الشيطان الرجيم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى اور تمہیں راستے سے ناواقف پایا تو راستہ دکھایا. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى اور تمہیں نادار پایا تو غنی کر دیا.